बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के हवाले से एक स्टोरी आई। उस स्टोरी की कवरेज कहीं भी नहीं हुई थी। सोशल मीडिया पर कुछ कवरेज हुई थी, उसके बाद हमने मुख्तलिफ चीज़ें देखी और अब उस स्टोरी के हवाले से हमारे सामने एक चीज़ आई है, ट्विटर हैंडल फैक्ट फोकस का। फैक्ट फोकस वेबसाइट जिस पर यह स्टोरी आई थी, उसका जो ट्विटर हैंडल है, उस ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट किया गया है। इस ट्वीट में लिखा हुआ है, आई उस्मान मंजूर वॉज एडिटर फैक्ट फोकस व्हेन a story was published। अभी तक नहीं लिखा कौन सी स्टोरी है। Hereby states that story published on Fact Focus with subject of Army Chief or a King. GHQ tightens grip on civilian institutions under General Asim Munir is based on false accusations. Story is misinterpretation of facts and is deliberate plot to peddle a narrative for malicious campaign and objectives. I denounce recent vilification campaign against Army Chief and family by Fact Focus उस्मान मंजूर। उस्मान मंजूर साहब ने फैक्ट फोकस पे ये ट्वीट किया हुआ है। उस्मान मंजूर साहब के अपने ट्विटर हैंडल पर भी ये मौजूद है। ये हमारे सामने सिचुएशन है और मैंने जब जाके फैक्ट फोकस के ट्विटर हैंडल से ये सब कुछ आया तो अहमद नूरानी साहब की स्टोरी थी, उनका ट्विटर देखा तो वहाँ मुझे ऐसा कुछ नज़र नहीं आया। उनकी वेबसाइट पर ऐसा कुछ नज़र नहीं आया। उनके सोशल मीडिया पर, यूट्यूब वगैरह पर कुछ ऐसा नज़र नहीं आया। फैक्ट फोकस के लोगों के दरमियान कुछ इख्तलाफात कुछ अर्सा पहले पैदा हुए थे। इनके साथ शायद गोराया साहब काम करते थे, ये साहब हैं, अहमद नूरानी साहब हैं। इन लोगों के दरमियान इख्तलाफात की खबरें आई थी, वेबसाइट के हवाले से भी, सोशल मीडिया हैंडल्स के हवाले से भी। अब बहरहाल ये एक नई चीज़ हमारे सामने आई है। ये इस मामले में एक बहुत ताज़ा डेवलपमेंट है। अहमद नूरानी साहब के ट्विटर हैंडल पर ऐसी कोई चीज़ मौजूद नहीं है, तो शायद वेबसाइट उसका कंट्रोल किसी और के पास है, सोशल मीडिया हैंडल का कंट्रोल किसी और के पास है। मुमकिन है कि ऐसा हो, या मुमकिन है कि अहमद नूरानी साहब भी आगे जाकर इस बारे में कुछ मजीद बताएं और कुछ इससे मिलती जुलती चीज़ सामने आए। देखते हैं कि इस मामले में क्या होता है। इसके बाद इमरान खान साहब के 600 दिन अडियाला जेल में और उससे पहले अटक जेल में, ये जेल में मुकम्मल हो गए हैं। इन 600 दिनों में इमरान खान साहब के आप देखिए तो कहीं भी हॉस्पिटल विजिट नहीं हुए। इमरान खान साहब बीमार नहीं हुए, उनके सीने में दर्द नहीं हुआ, उनकी कमर में दर्द नहीं हुआ, उनको दिल का आर्जा नहीं हुआ। इमरान खान साहब ने किसी और शिकायत के तहत बार बार अस्पताल जाकर बिस्तर पर लेट कर नहीं दिखाया कि मेरे साथ जुल्म हो रहा है, बल्कि अपने इन 600 दिनों में इमरान खान साहब ने जो मौलाना तारिक जमील ने कहा था कि शाबाश तारीख रकम कर दी, वो करके दिखाया। और पहली बार हुआ कि कोई शख्स जेल गया है तो वो जेल जाकर कह रहा था मैं डील नहीं करूंगा, और वो जेल में भी अपने मौक़िफ़ पर डटा रहा और फिर अपने मौक़िफ़ में वो सख्ती पहले से ज़्यादा लाता रहा। ये हमने इमरान खान साहब को करते हुए देखा है। इमरान खान साहब अपने मौक़िफ़ पर उसी तरह मौजूद हैं। जब वो जेल नहीं गए थे तो मतीन हैदर साहब, डॉन न्यूज़ वाले, अब गालिबन डॉन न्यूज़ पर नहीं है, उन्होंने स्टोरी की थी और बताया था कि इमरान खान साहब को ऑफ़र हुई है और उस ऑफ़र के 3 से 4 हिस्से थे, मुल्क से चले जाएं, खामोश हो जाएं, बनी गाला में रहें वगैरह। लेकिन इमरान खान साहब ने उसके लिए इनकार कर दिया था। ये भी मतीन हैदर साहब ने बताया था। उसके अलावा मुख्तलिफ लोग बता चुके हैं कि इमरान खान साहब को ये ऑफ़र की गई है। कुछ लोग हैं जो कहते हैं कि इमरान खान साहब को कोई ऑफ़र नहीं की गई, लेकिन वही लोग इस सवाल का जवाब देने से इनकारी हैं कि इमरान खान साहब से आज़म खान सवाती की मुलाकात सुबह 7 बजे किसने करवाई थी। इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए बैरिस्टर गौहर को, बैरिस्टर सैफ को हेलीकॉप्टर में कौन लेकर आया था। ये सिस्टम इमरान खान साहब से राब्ते में रहा है, मुसलसल बात करता रहा है और ये चीज़ें हुई हैं। इमरान खान साहब ने पाकिस्तान की सियासत को, हालिया सियासत को यकसर बदल के रख दिया है और इस सियासत में हमने पहली बार देखा है कि एक शख्स जेल में बैठा हुआ है और वो ये बता रहा है कि मैं यहाँ से बैठकर सियासत करूँगा, मैं अपने मौक़िफ़ में नरमी नहीं लाऊंगा, मैं अपने सूबे की हुकूमत भी चलाऊंगा, मुझे मैंडेट मिला है मैं वो भी हासिल करूंगा और मैं इस हुकूमत को तस्लीम नहीं करता। उस शख्स की अहलिया पर ऐसे मुकदमात के जो गलीज़ मुकदमात हैं वो भी बनाए गए। उसकी बहनों को भी बिला वजह, जब दफ़ा 144 की भी खिलाफ वर्जी नहीं हो रही थी, जेल में डाला गया और उस शख्स को भी जेल में बार बार तंग किया गया है। वो जेल में एक इतने से कमरे में है और उस इतने से सेल में होने के बावजूद वो रोज़ाना एक्सरसाइज करता है, वो अखबार पढ़ता है, किताबें पढ़ता है, वहाँ से वो
میگزینز میں آرٹیکل لکھ رہا ہے, انٹرویو دے رہا ہے اور مسلسل بول رہا ہے. یہاں ہم نے دیکھا ہے کہ کسی کی اپنی زبان بند ہو جاتی ہے, کسی کا ٹویٹر بند ہو جاتا ہے, کسی کا سب کچھ بند ہو جاتا ہے اور جا کے اسپتال کے بستر پر وہ لیٹ جاتا ہے. لیکن عمران خان نے پاکستان کی سیاست کو بدل کر رکھ دیا ہے. تو 600 دن جیل میں رہنا اور ایک بار اسپتال نہ جانا, یہ پاکستان کی تاریخ میں نیا واقعہ ہوا ہے اور یہ عمران خان نے کر کے دکھایا ہے. اسی لیے کہا گیا تھا کہ پاکستان کی سیاست میں آؤٹ آف سلیبس آدمی آیا ہے, اور یہ آؤٹ آف سلیبس آدمی اس سسٹم کے لیے بہت بڑی مصیبت بن چکا ہے. یہ عمران خان نے کر کے دکھایا ہے. آخری چیز جس پر مجھے اس ویڈیو میں بات کرنی ہے وہ ہے شہباز شریف صاحب کا بیان. آئی ایم ایف سے پاکستان کی ڈیل ہو گئی, 1.3 ارب ڈالر پاکستان کو ملنے جا رہے ہیں. اسے تاریخی سنگ میل بھی کچھ لوگوں نے قرار دیا. لیکن آپ ایک چیز دیکھیے, شہباز شریف صاحب کہہ رہے تھے کہ آئی ایم ایف پاکستان کی کارکردگی پر حیران ہے. آئی ایم ایف حیران ہے. وزیر خزانہ بتا رہے تھے کہ دنیا حیران ہے, آئی ایم ایف حیران ہے کہ کوئی ملک اتنے کم عرصے میں معاشی مشکلات سے کیسے نکل سکتا ہے. ہم نے نکل کے دکھایا ہے. تو سب کو حیرانی پریشانی ہے. میں اس جانب نہیں جا رہا کہ حیران پریشان کیسے ہوتے ہیں, لیکن یہ جو شہباز شریف صاحب کا دعویٰ ہے آئی ایم ایف حیران ہے, مجھے اس پر ضرور بات کرنی ہے. یعنی شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف حیران ہے مگر پاکستان میں غربت 7% بڑھ گئی ہے. 1.30 کروڑ سے زیادہ پاکستانی غریب ہو گئے. ورلڈ بینک کی رپورٹ بتا رہی ہے کہ پاکستان میں غربت کی شرح 25.3% پر پہنچی. 2023 کے مقابلے میں یہ 2024 کا جب اختتام ہوا 7% زیادہ, اور 1.30 کروڑ مزید پاکستانی غربت کا شکار ہو گئے. آئی ایم ایف حیران ہے. ہماری جو صنعتوں کی, بڑی صنعتوں کی, جسے ہم کہتے ہیں نا لارج سکیل مینوفیکچرنگ یونٹس, ان کی ترقی کی رفتار 1.8% کم ہو گئی ہے. آئی ایم ایف حیران ہے. ہمارے ہاں محسن نقوی کا چینل سٹی 42 کل جو تاریخ ابھی گزری اس پہ بتا رہا ہے حکومت کا ایک بار پھر بجلی کی قیمتوں میں اضافے کا فیصلہ. لیکن آئی ایم ایف حیران ہے کہ پاکستان ترقی کیسے کر رہا ہے. ملک میں 4 مہینے میں گیس کی قیمت میں 850% اضافہ ہوا ہے. لیکن آئی ایم ایف حیران ہے. آپ دیکھیے پاکستان میں اس وقت صورتحال یہ ہے کہ بے روزگاری کی شرح 7% تک پہنچ گئی ہے, اور ہم بھارت, بنگلہ دیش ان کو بھی پیچھے چھوڑ چکے ہیں. ہمارا پلاننگ کمیشن یہ بتا رہا ہے کہ ہماری بے روزگاری کی شرح بڑھ چکی ہے, اور بے روزگاری ختم کرنے کے لیے پاکستان کو سالانہ 15 لاکھ نوکریوں کی ضرورت ہے. کووڈ کے دنوں میں عمران خان نے نئی نوکریاں بھی پیدا کی تھیں, اور پاکستان کی صنعتوں کے پاس جتنی پیداواری گنجائش اس زیادہ کے آرڈر تھے. مگر آئی ایم ایف حیران ہے. ہمارا وزیر اعظم ہمیں بتا رہا ہے پاکستان میں 187 ٹیکسٹائل ملز بند ہوئیں, 50,000 سے زائد پاور لومز بند ہوئیں, اور ان تمام چیزوں سے ہماری معیشت کا کباڑہ ہو گیا. لیکن آئی ایم ایف حیران ہے کہ پاکستان نے یہ سب کچھ کیسے کر لیا. ہمارے یہاں بجلی کی قیمتیں, گیس کی قیمتیں, ایل پی جی کی قیمتیں بڑھی ہیں. ہمارے یہاں خودکشیاں ہوئی ہیں. ہمارے ہاں غریب اس حکومت کو منہ بھر کے گالی اور جھولی بھر کے دعائیں دے رہا ہے. لیکن آئی ایم ایف حیران ہے کہ شہباز شریف کی حکومت نے یہ ترقی کیسے کی ہے. پورا ملک حیران ہے, سب پریشان ہیں کہ شہباز شریف کی حکومت یہ دعوے بھی کیسے کر رہی ہے. لیکن اطمینان کے ساتھ, دھڑلے کے ساتھ, وہ کہتے ہیں جب سیاں بھائی کوتوال تو ڈر, تو شہباز شریف صاحب کی حکومت یہ ہمیں کر کے دکھا رہی ہے کہ آئی ایم ایف ان کی اس حکومت میں حیران ہے. اللہ تعالیٰ شہباز شریف صاحب کو توفیق دے, ان کی حکومت کو توفیق دے کہ یہ ہمیں مزید پریشان ہونے سے, آئی ایم ایف کو مزید حیران ہونے سے بچائیں, اور ملک کی کوئی خدمت جس کے لیے ایک حکومت آتی ہے, عوام کی کوئی بہتری جس کے لیے ایک حکومت آتی ہے, معیشت میں کچھ اضافہ جس کے لیے ایک حکومت آتی ہے, کر سکے. میں دیکھ رہا تھا کچھ لانڈے لپاڑے نون لیگ کے, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان نے ٹیکس کلیکشن کا ہدف رکھا تھا 12,900, اور آئی ایم ایف نے کہا کم کرو اور اس کو 12,100 پر لے آؤ. تو شہباز شریف صاحب نے کہا کہ نہیں, ہم تو ٹیکس جمع کریں گے, ہم تو ترقی کریں گے, ہمیں کوئی روک نہیں سکتا. نون لیگی لانڈے لپاڑے سوشل میڈیا پر یہ بتا رہے تھے, اور آئی ایم ایف نے کہا 12,100 پر لے آؤ. شہباز شریف صاحب نے کہا ٹھیک ہے 12,300 پر لے آؤں گا, اس سے کم ترقی تو مجھے منظور نہیں ہے اس ملک کی. جب 8 فروری کا الیکشن ہوا اور رات 12 کے بعد 1 کے بعد کراچی میں ایم کیو ایم والے جیتنا شروع ہوئے اور 15 سیٹیں ایم کیو ایم کی آ گئیں, اور اس کے بعد ذرا سلسلہ تھما, تو پھر لوگوں نے کہا تھا کہ ایم کیو ایم والے بھی کہہ رہے ہیں بس ہم بہت جیت گئے, اس سے زیادہ ہم جیتنا برداشت نہیں کر سکتے. اس سلسلے میں ایک لطیفہ بھی بڑا مشہور ہے کہ گھر میں ڈاکو آ گئے تھے. صاحب خانہ جب آئے تو انہوں نے ایک سوال کیا تھا
لیکن ان کو جو جواب ملا تھا وہ جواب یہاں دیا نہیں جا سکتا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.